بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعات الليل والنهار، وليا وحافظا وقائدا ونصيرا ودليلا وعينا حتى تسكنه وتسكته عنه وتمتعه فيها قليلا. يا رب محمد وعلى محمد صلى الله محمد وعلى محمد. صاحبان دے تمام دی قبولیت واسطے شروعات ہو گئی، امام زمانہ دی تاجید ظہور واسطے بلند آواز نال شروعات سلطنت میں نہیں تجھ سا تاجدار، تیری ادائے حرب کا اللہ ہرے بکار، ایک ضرب پہ عبادت سکلین ہے نثار، تو خندقن ہے فتنہ بدر و حنین پر، پیغمبری کو ناز ہے تیرے حسین، توڑے سب سبوں اور نکالا کفر کے سر سے تکبر کا جنون، ساری دنیا آج تیرے سامنے ہے سرنگوں، تو نے دشمن کے ارادے کا کیا جنگل میں خون، تیری قربانی حق کا بول بالا کر دیا، تا قیامت منہ یزیدیت کا کالا کر دیا، سمجھ آئیے جناب کو نہ آ رہا ہے
جان بھی حیات بھی لایا بس ایک جملہ فضائل دا
علی بادشاہ دا بادشاہ زمانے بڑے زور لائے علی دا نام نہ ہوئے مجلس نہ ہوئے حکومت ہن ہٹ تھی گئی بادشاہ ہن حرام تھی گئے ملا ہن گل گئے علی ہا بھی صحیح علی ہے بھی صحیح علی راسی بھی صحیح بلند فقیر ذاکر امام حسین کا اللہ مظہر الجائب
سلام میں قبر بری زمین دے برابر کر چکا قبر دا نشان کوئی نہ بابا قبر دا نشان ہوتا ہے دوست بیٹھن زیارت کریں دعا منگدن مولا فرمائے کہ زمانہ آسی مری مزار خود بخود ظاہر ہو صاحب دمک کو ساکبہ لکھا ہے زمانے گزر گئے سوائے امام معصوم دے یا خاص مومنین دے کہیں کو کوئی پتہ نہ جو امیر المومنین کی مزار کتنی بنی امیہ مک گئے بنی عباس کا دور آیا ہارون رشید بنی عباس کا بادشاہ ہے صبح سویر تخت آ بیٹھے وزیراں کو آ گئے اج دی لہن تو پہلے میرا دل لے میں کو ہرن کا کباب کھواؤ انہاں کے جو اتنا ہرن ہے وہ کھا دی بیٹھے انہاں کے نال نال چراگاہیں مل دی شکاری کتے سارے کول ہیں چڑھ بھی سارے کول ہیں فوج کو حکم دیتا جلدی کرو تیاری کرو اج ہرن بولو دی لہن تو پہلے میں کباب کھاؤں لشکر تیار تھے شکاری کتے نالن چرک نالن انہاں کو تقدیر وادی نجف وچ گن گئی اللہ شکاری کتے ہن کے چار کے ہن انہاں کو چھوڑے گئے ہیں کہ روزانہ ہر لب گنا دن انہیں لب گنا سن زبا کر کے کباب بڑا کے کھا دیں اللہ نے مجھے تمنا پوری کر چھوڑا کہ اشارہ کی تے جڑے کتے نے پی بدیا اشارہ کی بس کتا دے دورا کھلی چار ہوا جو دے کتے زمین تے دوڑے ہرنا کو محسوس تھیا ہے تو شکاری کتے آ گئے ہرنا چوکڑی چاہیے ہرنا پرواز کیتا ہے اٹھا آن کے پناہ کے دیے جتا اللہ دے دین کو پناہ مل دی ساری زندگی تعلق نو
اسلام کو سبق دے گا اگر دنیا کے کتا تو بچ رہی تو علی کے دامن پناہ دینا مٹی کو چالی دی ہاں تے کو دیندا رہیا
اللہ بسم اللہ ہر جا کے میں کلام نہیں پڑھتا پڑھیاں اے ہر وہ نگری اودی جو نبیاں کو تاج نبوت پوائندا رہا ہے ایو ہے جو آدم دے قبضے دی مٹی کو چا وی دی ہاتھ کو دیندا رہا ہے یہی تو وراثت دے وچ پے رہا حضرت عمران دا حق بھیجندا رہا ہے ہزاروں کماری ولایت دی جا کو فقطن فوقتن پھٹیندا رہا ہے ان نقاش تے نقش اول تو اے واحد پیدا رہا ہے مصور کا شاہکار ثانی ہے لیکن مصور کے جنم ہے دکھائیں گا اللہ مصور کا شاہکار ثانی ہے لیکن مصور کے جلوے کی پڑھیا کہ اقدس مقدس تقدس کی تقدیس کے کچھ کو فرض سکھائیں گا رہا ہے نہیں ریس جبکی سے ادریس کو دس حق کی جو تدریس دیں گا رہا ہے جلوس و مجالس کو تجریس دے جالے سے دید جل سے سہیں گا رہا ہے یقین پہ یقین ایک صاحب یقین دا معاصر یقینا علیہ گا رہا ہے کہ سہیں گے ہمائیں جو سما کو بڑھا کے زمینہ دی مسلم بچھیں گا یا اللہ کمتی ہوئی کشتی کی تے پہاڑا کو لنگر کریں گا اللہ زمینہ دی کمتی ہوئی کشتی کی تے پہاڑا کو لنگر ہولے ہولے مصرے پڑھنا ہاں میں آتے کارتور تے بیس موسیٰ کو جیڑا روسائیں دا منائیں دا لے پتہ نہیں کیا سوڑا جا پائے تے فیرون مصری کو بے مصری لشکر دے کہا جو بلہیں دا بھولیں دا رہا ہے باہر بھی سفین ستارے فلک وچ دسائیں گے ہم میں تم مرین دا رہا ہے سمندر دے مو جانتا میں جزر و باتا قصیدہ کھڑا پڑتا مزاق سوندا رہا ہے سمندر دے مو جانتا میں جزر و باتا اے مستی دے بچہ دسائیں گا رہا ہے جر اگر مسے تے نہ بولے شیعہ نصر آوے علی دا ملان گھدے تے کو دسام آئے کاؤں میں نصیر ہک نہیں اے جہے ہو رسائن جنہ کو مرین دا جی مہین گا رہا اسلام ہے ہم اسکول بعد اچھے لمبے کرے فکر نبی ایمان
بسم الله جي ما شاء الله بلے سال بڑا پریشان دے وچ بدھی وچ تبلیغ اسلام میں ایم حسب الوعدہ چہل سارے لوگ جواب دیوا ہے اج کیڑا نہیں ہے اج مظلوم حسین دا چہل اج کروڑا بندے کربلا جمع تھے گئے اے مظلوم سید زادی دی سنت ہے جتھا بھی کوئی اہل بیت دے منن والا موجود ہے امام حسین دا چہل سیدا اے بی بی دی دعا کا کمال ہے بسم اللہ بیا ایک توڑا پڑھا جا امر دے باب دے پکھیاں کو پئی واں تو کربلا اٹھا ہے روک سکے رتلی سنجان کے اٹھے سٹ دام رضا کو پجرے بچ اوہے شام کو موج دے کٹھے اوہے پکھی رہ کو جاتے گئے جڑے بدے اندے اس تو رٹھے اہل علم کا چھنا مجھے سی سی بسم اللہ مطلب بول منجھے ایک توڑا ذہن چاہ گئے شبیر دا بدر منیر نکت تھا شام دے پور جہا بس کو یا مدم شوانی چہرے تنگی قید قفس کو کب کونا شاخ کھجور مصر جھک گئی صدمے بک بس کو کہ کام جیوائے اس ہی رنگ وچ لا رہ گیا جیدا بس کہ کام جیوائے اس ہی رنگ وچ لا رہ گیا جیدا بس کو میں دوڑے نہیں پڑتا ہر جا اہل علم دے کے دوڑا پڑتا کہ تو بدر مثال ہلال حسینی کو شام تلو ہے اے مصرع والا پڑھتا کہ تا بدر مثال ہلال حسینی طرف شام تلو ہے پڑھ سامع اللہ ہو من حمدا کی تا اپ ختم رکھو ہے بسم اللہ اللہ تعالی ماتم قبول فرمائے کہ تا بدر مثال ہلال حسینی طرف شام تلو ہے سجود مولا دے کر سمت عراق رجوع ہے کئی روز بھری تسبیح پڑھی اس کی دلائیں حرمائن شروع ہے بسم اللہ اللہ اکبر قیدہ چھڑ گئی ہیں جی کتا بدر مثال ہلال حسینی طرف شام تلو ہے پر سامع اللہ ہو لمن حمدہ کیتا آبد ختم رکھو ہے جھکا طرف سجود مولا دے رکھ سمت عراق رجوع ہے کئی رمز بھری تسبیح پڑھی اس کی تے غین حرمائن شروع قیدہ چھٹ گئی ہیں زندان دے چھائیں خفی اما زندان دے در کو سپاہی ہٹ گئے بھری آئی دے پروانے تے یزید دس ہزار چھوڑ سارے مطالبے مریج گئے ترائے محمد مل گئے محمد کے پردے دردے پہن کربلا کو شام بڑی اوکھے آیا ہے چادر کو انہیں بے پلانے اٹھائیں انہوں معاملہ تے پڑھتے ہو سن جگہ مدینہ میں سنا بڑی شان نال مدینہ داخل تھی سنا میں دی شان اٹھی کی اکھی تے بوسا لیتا ہے بی بی آدھے اپنی گال سنائی پر لال ہی گال میں بھی سنا رو کے بی بی آدھے بچ شام دی قید دے گزر گیا اج میں کو پورا سال ہے بی بی آدھے میں دی قید دا ہر کوئی سن بیٹھا ہے میرے سامنے اہد دل بیٹھن تیو مصرع بڑا دکھا ہے بی بی آدھے منی قید ہر کوئی سن بیٹھا ہے عرب عراق وچالے کہ بلی بکن اوتے بھی ہے دردی کو ٹھاٹ امیری نالے پر کن ویسن میرے بسمی آدھے میرے تاغن رسی اللہ ماتم میری ہڑا ہے ماتم کی تاغلہ حرات دینا دل شکرمان ہے جلید کو آخر عورت بھیجے زندان اس یہ سارے کپڑے کالے کر دے تیرے روزے رات امام حسین کو انہاں واسطے ایک دکھا دوڑ ہے
شہزادی ہر کوئی آدھا قیدی پہ بیٹھن اج دیکھ کے کالے کپڑے لے دے آکسی خان خدا دی بلی قید رفا کے واپس آن دی ہے ماتم دار پھیرا ہے ہون میں وہ قید رفا کے آکسی آکسن پھیرا دی ماتم سانگا زندان دے درد کرن کھڑا
چاہو سانپ جھکی کرو، اگر ماں ہے تو پتر تو سارا آپ رہا ہو، میں سمجھا نہیں سکا، اگر بھیڑ ہے تو پھر سارا آپ رہا ہے، انو سانگا زندان دے در پہ آ گئی، انو میری سین آ بیٹھی ہے، انو دربار دے پاس بھی بھی مو کیتا ہے، میرا چاچا لگا خان کنانی پتہ ہی مہین کرے گا میں کوئی ڈا نہیں آگا انہوں نے لفظ یاد ہے ہی میں دربار دے مو کر کے آتی ہے رلے آئے ہاں سے تے کل ہی بلی میں میں استاد دوڑا ہے تفسیر ارمان دے مصحف دی کچھ سنوں کے لاف لہایا حال نکلی تخت دمشق دی گئی سید فلک کا رنگ بدلا ہے لاہوتی شبیر تمہیں حق بی بی دے تمہیں بی بی بیر دلا ہی سیلاب ہیں ہنجوں دے جڑے جا رہے ہیں وہ حق بی شبیر تمہیں حق بی بی دے تمہیں بی بی بیر دلا ہی کتنے توڑی در زندان تے بڑھ گئی سخت لچاری سانگ اکبر تے اسلر دی لٹی وطن دو کتنے باری آج بھیڑ Yeah,
سجاد بھران الباب کی تاجے تے جی سچے ہم کدی قبر تے کٹس ان کربلا کتنا سفر سید اگے اونچی منزلا کربلا تو بی بی اگے ہن پہنچو کربلا مانگ دعا پر بچڑا اللہ راسی ایک قبر پھیرا دی اے کھن کیتے ودی مدید پیاس سجاد دعا من سفر دکھ بنے ہن کربلا پہنچو سیدہ دے اماں میں دعا مانگا قبول تھی گئی میرا دل دے دعا تو سمجھو آمین میں امام علی شاہ بدر ہے بھی کہ دعا کی دے مانگی منہ کر کے طرف مدینے دو پول ملکاں دی شہزادی نیر مہا کے عرض کتا مصداق یرید اللہ دی اکہ یا اللہ کر ختم منازل نہ سفر کرن دے نا دی اجہ دی ہوئے ہی میں دیگر تے جکھا قبر حسین بیرا Yeah.
ਕਰਤਾ ਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਾਨ ਦੇ ਦਰ ਤੇ ਸਿਪਾਹੀ ਖੜਾ ਹੈ ਮੌਲਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਪਹਿਲੇ ਦਰ ਤੋਂ ਰੱਖਿਓ ਇਹ ਦੌੜਾ ਯਾਦ ਆ ਗਏ ਮੌਲੀ ਜ਼ਮਾਨ ਦਾ ਦੌੜਾ ਹੈ ਸਵਾਲ ਤੱਕ ਕਰਨਾ ਮੌਤ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਸ਼ਰਾਫ ਜ਼ਮਾਨ ਦੱਸਾਈ ਜਨ ਮਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਮਰ ਬੈਠਣ ਪਿੱਛੇ ਬੇਬਸ ਹਾਲ ਸੁਣੇ ਜਨ ਸਿਪਾਹੀ ਤੋਂ ਮੌਲਾ ਤੇ ਖੜੀਆਂ ਮਗਰ ਰੱਸੀਆਂ ਕੱਸ ਕੇ ਬੱਧੀਆਂ ਨੇ ਨਬਜ਼ ਤੇ ਰੁਕ ਰੁਕ ਵੈਂਦਨ ਤਾਂ ਢਿਲੀਆਂ ਮੇਨ ਤਾਂ ਮਜਰ ਚਾਵਾਂ ਖੜੇ ਪਰਦਾਦਾਰ ਸਜਣ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ।